नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लारैब कुरान ने जो हमें बातें समझाई हैं, अल्लाह पाक ने अपने कुरान पाक के ज़रिए से मुसलमानों को जो ज़िंदगी गुजारने के तरीके सिखाए हैं और उसके महबूब अलैहिस्सलाम ने जो हमें इस दुनिया में रहकर ज़िंदगी गुजारने के तरीके सिखाए हैं, उसमें से एक तरीका ये है, कुरान पाक की आयत मुबारक है, समाअत फरमाएं। अल्लाह ताला कुरान पाक में ऐलान फरमा रहा है, वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तआवनु अलल इस्मी वल उद्वान। अल्लाह ताला जो कायनात का मालिक है उसकी तरफ से ऐलान हो रहा है। समाअत फरमाए जरा कुरान पाक की आयत मुबारक। अल्लाह जो कायनात का मालिक है वो ऐलान फरमाता है, वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा, नेकी और परहेजगारी के कामों में एक दूसरे की मदद करो, गुनाह और ज्यादती में बहम एक दूसरे की मदद ना करो। कुरान पाक की आपने आयत मुबारक समाअत फरमाई है। कुरान क्या ऐलान करता है, आपको ये बात मैंने एक आयत मुबारक पढ़ के सुनाई है। अल्लाह जो कायनात का मालिक है उसकी तरफ से एक हुक्म हो रहा है कि ऐ मुसलमानों, तुम नेकी और परहेजगारी के कामों में एक दूसरे की मदद करो, एक दूसरे का साथ दो। गुनाह, बुरे काम और बुराई के मामले में एक दूसरे की बाहम मदद ना करो। अब अल्लाह जो कायनात का मालिक है उसको अपने बंदों की आदत का, नेचर का, फितरत का, हालात का पता है, पता था, पता रहेगा हमेशा। उसने तो बनाया है ना, उसको पता है कि बंदे की असलियत क्या है और बंदा क्या करेगा, बंदे ने क्या करना है। अल्लाह पाक ने उन बातों से बंदे को रोक दिया और ऐलान क्या फरमाया कि नेकी और परहेजगारी के कामों में एक दूसरे की मदद करो। पहले इसी बात को हम लेते हैं। कुरान क्या ऐलान करता है, नेकी और परहेजगारी के कामों में एक दूसरे की मदद करो। वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा, परहेजगारी और नेकी के कामों में एक दूसरे की मदद करो। अब मिसाल के तौर पर मदद हम समझते हैं, पता नहीं मदद करने से मुराद उसको हम पैसे दे देंगे, उसको हम कपड़े दे देंगे, उसको हम जूते दे देंगे, उसको हम मोटरसाइकिल दे देंगे, उसको हम गाड़ी दे देंगे, तो सिर्फ यही मदद है। ये ठीक है, अपनी जगह पर कोई कर रहा है तो अल्लाह ताला उसको जज़ा दे। लेकिन मदद में कि कोई बंदा अगर नेकी का काम कर रहा है, किसी को बुराई से मना करता है, अच्छाई की दावत देता है, तो उसका साथ दिया जाए। भाई तू बिल्कुल ठीक कह रहा है, ये बात बिल्कुल तेरी ठीक है। अगर चार दोस्तों में बैठ के दोस्त गलत बात कर रहे हैं, कोई गलत तस्वीर, गलत वीडियोस या कोई गलत बातें कर रहे हैं, तो एक ने बीच में से मना कर दिया, यार देखो अल्लाह ताला नाराज होगा, अल्लाह और उसका रसूल नाराज होगा, तो क़यामत वाले दिन हमें सारी बातों का हिसाब देना पड़ेगा। ऐसी बात अगर किसी ने कर दिया, किसी ने कह दिया चलो छोड़ो यार कोई और बात कर लो, तो उसकी बात की तायीद करना, यार तू बिल्कुल ठीक कह रहा है, हाँ यार मैं भी तेरे साथ हूं, बिल्कुल यार बिल्कुल ठीक कह रहा तू, हाँ भाई हाँ यार मैं तेरे साथ हूं। भाई जब एक से दो होंगे तो बुराई को रोकना बहुत आसान हो जाएगा। एक बंदा मना करने वाला, उसके साथ एक और मना करने वाला हो, तो खुद ब खुद ही बुराई को रोकना आसान हो जाता है। प्रॉब्लम कब आती है, एक बंदा मना कर रहा है, सारे मिलकर कहते हो यार कुछ नहीं होता, खुशी का मौका है, यार क्या बच्चों वाली बात करते हो। अल्लाह ताला माफ करने वाला। अल्लाह कुरान में फरमाता है कि नेकी और परहेजगारी के कामों में मदद करो, गुनाह और बुराई के कामों में बाहम एक दूसरे की मदद ना करो। कुरान ऐलान कर रहा है और हम वहां पर क्या कहते हैं, कुछ नहीं होता यार रहने दो। जैसे मैं आपको मिसाल देने लगा हूं, एक छोटी सी मिसाल है। जैसे किसी के घर में कोई फंक्शन है, जैसे शादी है, बेटी की शादी है या बेटे की शादी है, ये एक अलग मामला है। बेटे की शादी में तो बड़ी धूमधाम होती है ना, बड़ी धूमधाम होती है। बेटे की शादी में बहुत धूमधाम होती है।
اب شادی ہے، کتنے دن پہلے گھر میں ڈھولک رکھ لیا، اور کتابوں میں کیا لکھا ہے کہ جہاں پر ڈھول بجتا ہے وہاں پر شیطان ننگے ناچتے ہیں. جو گھروں میں معاملات کرتے ہیں نا، گانا بجانے کے لیے، گانوں کے لیے جو معاملات کرتے ہیں، وہاں پر 70 شیطان ننگے ناچتے ہیں. اچھا چلو جی، یہ بات تو پہلے اسی بات کو روتے رہے، ساری زندگی گزر گئی لوگوں کو منع کرتے کرتے. ابھی یہ معاملہ اپنی جگہ پر کھڑا ہوا ہے. آگے والا کیا معاملہ آ گیا؟ ایک نیا فنکشن چل پڑا ہے، تو پرانا لیکن یہ بڑے عروج پر جا رہا ہے، جسے ہم کہتے ہیں تیل مہندی، مائیاں، پتہ نہیں کیا کیا رسومات، جو ہندوؤں کی رسومات ہیں، سکھوں کی رسومات ہیں، غیر مسلم کی رسومات ہیں. اچھا، اب اس میں بڑی عجیب بات ہے. قرآن کیا اعلان کرتا ہے؟ تم نیکی و تعاونوا علی البر والتقوی، کہ تم نیکی اور پرہیزگاری کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو. اب قرآن اعلان کر رہا ہے کہ تم مدد کرو نیکی اور پرہیزگاری کے کاموں میں، اور گناہ، برائی اور گناہ میں باہم ایک دوسرے کی مدد نہ کرو. اب یہاں کیا ہو رہا ہے؟ اب نیکی میں مدد کرنی ہے، کیا ٹھیک ہے بھائی، ٹھیک ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. اب وہ تو بات تھی شروع کی، چلو جی ڈھولک بج گیا. اب آ گیا تیل مہندی والا معاملہ. ہماری بہنیں اور بیٹیاں اس بچی کو ذلیل کر دیتی ہیں جو وہاں پر کھڑی ہو کے دیکھ رہی ہوتی ہے، جو ناچ نہیں رہی ہوتی. ہماری بہنیں بیٹیاں، قرآن اعلان کرتا ہے کہ نیکی کے کاموں میں مدد کرو، گناہ کے کاموں میں نہیں. قرآن کیا ہمیں اعلان کر رہا ہے؟ اگر وہ نہیں کرنا چاہ رہی تو اس کو ڈیگریڈ کیا جاتا ہے، اس کو طنز کی جاتی ہے، اس کو تنقید کی جاتی ہے، اس کو تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے، بلکہ یہاں تک اس کو اتنا ذلیل کرتے ہیں کہ وہ وہاں کھڑا ہونے کے قابل رہتی نہیں ہے. اور کوئی بیٹی اگر سادگی سے زندگی گزار رہی ہے تو اسے اتنی جگتیں، اتنی باتیں، ایسے حالات کہ بس وہ سوچے کہ پتہ نہیں شاید میں غلط ہوں اور یہ ٹھیک ہے، حالانکہ یہ غلط جا رہے ہیں سارے، اور ٹھیک وہی ہے جو اللہ اس کے رسول کے احکامات کی پیروی کرنے والے ہیں. کوئی بھی مسلمان ہے جہاں پر بھی. اب قرآن کیا اعلان کرتا ہے؟ نیکی اور پرہیزگاری کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو، قرآن اعلان کرتا ہے. اچھا جی چلو، اب تو یہ بات کو روتے رہے علماء اور مشائخ، کسی بات کو سمجھاتے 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 بوڑھے ہو گئے کہ بھئی بری بات ہے، ویسا نہیں کیا کرو. اب یہ ناچنے گانے کا کام علیحدہ شروع ہو گیا. حالانکہ کبھی مسلمان سوچ سکتا ہے کہ مسلمانوں کی بیٹیاں ناچیں؟ اب تو سکولوں کے اندر ڈانس کے باقاعدہ پیریڈ رکھے جاتے ہیں، اور ویکلی بچوں کے گھروں میں بچوں کو بھیجا جاتا ہے کہ ایک دوسرے کے گھر میں جا کے کمرے میں میل اور فیمیل، لڑکے اور لڑکیاں اکٹھے ڈانس کریں. استغفر اللہ، معاذ اللہ، استغفر اللہ. ہم مسلمان ہیں، بس یہ بات ذہن میں رکھیں، بس یہ بات اپنے ذہن میں رکھنا. مسلمان ہم نے مرنے کے بعد حساب دینا ہے. بس یہی بات جس دن سمجھ آ گئی نا، اس دن آدھی غلطیاں ویسے ہم چھوڑ دیں گے. جس دن یہی بات سمجھ آ گئی کہ ہم نے مرنے کے بعد حساب دینا ہے، کیا کیا کرتا رہا ہے. تو تیرے سامنے تیری بیٹی ناچا کرتی تھی، تیرے سامنے گھر کے اندر غیر محرم لڑکے آ کے اور پھر وہاں وہ ڈانس کرتے تھے، اور تیری بیٹی اسکول جاتی تھی اور باقاعدہ طور پر وہ ڈانس سیکھتی تھی. بس یہ بات اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ مرنے کے بعد ہم نے حساب دینا ہے. بس جس مسلمان کو یہ بات سمجھ آ گئی وہ گناہ اور برائیاں چھوڑ دیتا ہے. قرآن اعلان کرتا ہے نیکی اور پرہیزگاری کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو، برائی، گناہ، برائی میں باہم ایک دوسرے کی مدد نہ کرو. اب اگلی بات دیکھیں. چلو جی ناچ گانا تھا، اسی بات کو سمجھاتے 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 بوڑھے ہو گئے، وہ بھی رکا ہی نہیں. آگے کیا؟ اب آگے شراب اور وہ سارا برا عمل جس سے قرآن نے سختی سے منع کیا اور کرنے والے کو کہا ہے کہ یہ دوزخی ہے. شراب وہاں پر ہو رہی ہے، عورتوں کو بلا کے وہاں پر وہ ناچ رہی ہیں، پتہ نہیں وہ سارے معاملات جو غیر مسلم بھی کرتے ہوئے شرما جائیں، مسلمان اپنے خوشی کے موقعوں پر ساری باتیں کر جاتے ہیں. باپ کو بھی پتا ہے، ماں کو بھی پتا ہے، جوان بہن کو بھی پتا ہے، جس بھائی کے پاس سارے گھر کا اختیار ہے اس کو بھی پتا ہے.
سب کو معلوم ہے اس بات کا. ماں باپ کیا کہتے ہیں کہ ہم بے بس ہیں جی، بچے جوان ہو گئے، ہم کچھ نہیں کر سکتے. ایسا نہیں ہے. آپ کو بائیکاٹ کرنا چاہیے، بائیکاٹ کرنا چاہیے کہ نہیں، ہم نے تمہاری شادی میں شامل نہیں ہونا. اگر تم نے یہ شراب جیسی اور یہ لانتی عورتوں جیسی بلوا کے اور ان کو یہاں پر ڈانس کروائے تو ہم نے تمہاری شادی میں شامل نہیں ہونا. یہ ماں باپ کو کہنا چاہیے یہ بات. یہ نوبت آنی نہیں چاہیے. بھلا کیوں؟ پہلے بچوں کی تربیت کرنی ایسی چاہیے کہ یہاں تک نوبت نہ آئے. بس اب جب ان کا مزاج بن گیا، طبیعت ایسی بن گئی، وہ اس ماحول میں پلتے، پھر ایک دن ناراض ہونے سے کچھ نہیں ہونا. ان کی طبیعت میں، مزاج میں اور ماحول میں ایسی بات آ گئی ہے. گھر کا ماحول عرصہ 20 سال سے ناچنے والا ہی بنا ہوا ہے، تو پھر ایک دن آپ کہیں گے نا کہ ہم نے شامل ہونا، نہ شامل ہو، ہمیں کیا اعتراض ہے؟ آپ کی مرضی ہے. کیوں بلا 20 سال تک تو ہم نے روکا نا، 25 سال تو ہم نے روکا نا، 10 12 سال 15 سال جب ان کی زندگی کے ہمارے پاس گزر ہوگا تو ہم نے ان کا ساتھ دیا اور خوشیاں منائی. تو پھر وہ اس موقع پر رکتے نہیں ہیں. اب قرآن کی بات کے خلاف بات ہو رہی ہے. قرآن پاک نے کیا اعلان فرمایا ہے کہ تم نیکی اور پرہیزگاری میں ساتھ دو، گناہوں میں نہیں. اب تو شادیوں پر عجیب صورتحال ہے. پہلے سننے میں آتا تھا یار گاؤں والے لوگ بہت اچھے ہیں، شہروں میں یہ گند مچ رہا ہے. اب تو گاؤں والوں میں بھی اس سے آگے نکلتے جا رہے ہیں. ایسے ایسے عمل، ایسے ایسے کام کہ جن کو سن کے شرمندگی ہو جائے، شرمندگی ہو جائے جن کو سن کے. تو میرے بھائیوں اور پردے میں سننے والی بہنوں اور بیٹیوں، نوجوانوں، بزرگوں، ہم مسلمان ہیں. بس ایک بات کو ذہن میں رکھیں کہ ہم نے ایک دن مرنا ہے. اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے، اس میں دوسری رائے نہیں ہے. جو بھی جاندار ہے، جو بھی دنیا میں، اس نے ایک دن مرنا ہے. لیکن دوسری بات کیا ہے؟ ہم نے ایک دن مرنا ہے، مرنے کے بعد حساب دینا ہے. مسلمان تو نے مرنے کے بعد حساب دینا. پوچھا جائے گا تیرے گھر میں بیٹی ناچتی تھی تو نے کیا کیا؟ تیرے گھر میں شراب چلتی تھی تو نے کیا کیا؟ تیرے گھر میں دوسروں کی بیٹیاں آ کے ناچا کرتی تھی، کیا کیا؟ یہ مرنے کے بعد حساب دینا ہے. یاد رکھو اس بات کو. جو پردے میں سننے والی مائیں ہیں وہ بھی بہت غور سے سنیں. جو بزرگ ہیں، جو والد ہیں، ان سے بھی میری گزارش ہے. حساب تو بچوں کو بھی دینا ہے، بڑوں کو بھی دینا ہے، بزرگوں کو بھی دینا ہے. لیکن جن کے پاس اختیار ہے، میں ان کی بات کرنا چاہ رہا ہوں. اختیارات، پاور آف اٹارنی، تبدیل کرنے کی پاوریں جن کے پاس ہیں، وہ یہ اس ذہن میں رکھ لیں، اپنے اچھے طرح سے بٹھا لیں. آج قرآن پاک کی آیت مبارکہ کو غور سے سن لیں. قرآن اعلان کرتا ہے نیکی اور پرہیزگاری کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو. گناہ، برائی میں باہم ایک دوسرے کی مدد نہ کرو. ہم کس میں مدد کر رہے ہیں؟ گناہ میں یا نیکی میں؟ میں نے آپ کو ایک چھوٹا سا نقطہ بتایا ہے کہ بچے کو 10 سال 15 سال روکا ہی نہیں. شادیوں میں جاتی رہی بچی، وہاں جا کے ڈانس کرتی رہی. وہ ساری سہیلیوں کے گھر میں جاتی رہی، وہاں جا کے ڈانس کرتی رہی. دوست جو ہے دوستوں کے گھر میں، جو بیٹا ہے دوستوں کے گھر میں جاتا رہا، وہاں جا کے ڈانس کرتا رہا. میرے بھائی جب اس کی شادی ہوگی تو جن کے ہاں وہ ڈانس کرنے گیا تھا، جن کے ہاں وہ ڈانس کرنے گئی تھی، وہ بھی تو اس کے گھر میں ڈانس کرنے آئیں گے. پھر اس دن ناراض ہونے سے کچھ نہیں بنے گا. اگر تو اس دن ناراض ہوگا تو انہوں نے کہنا پاپا آرام سے اس کمرے میں بیٹھ جا کے، شور کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اب خاموش ہو جائیں، ہمارے معاملے میں نہ بولا کریں. کب یہ موقع آیا؟ جب آپ نے پہلے روکا نہ. پہلے دن جب وہ جا رہی تھی پتہ چلا اسی دن روک دیتے، آج یہ نوبت نہ آتی کہ ہمارے گھر میں بھی یہ ہوتا. بس میں ایک بات پر پھر دوبارہ آؤں گا، اسی نقطے پر. جس دن ہمیں یہ یقین ہو گیا نا کہ ہم نے مرنے کے بعد حساب دینا ہے، ہمارا یقین تو پکا ہے، اس میں شک والی بات نہیں ہے. لیکن بس یقین ہے، سوچا نہیں ہے. جس دن یہ سمجھ میں آ گئی نا بات کہ ہم نے مرنے کے بعد حساب دینا ہے، اس دن پھر کوئی بھی غیرت مند باپ ایسے نہیں کرے گا، کوئی غیرت مند ماں ایسے نہیں کرے گی.
حتیٰ کہ ماں خود بچی کو چھوڑ کے آتی ہے، ماں پیچھے کھڑی ہے اور بیٹی کو آگے کرتی ہے، تو بھی وہاں ڈانس کرنے والوں میں شامل ہو جا۔ ایک اور بڑا عجیب سا ماحول پیدا ہو رہا ہے ہمارے اس معاشرے کے اندر کہ ماں اپنی بیٹی کو شادی پہ لے کے جا رہی ہے، کسی فنکشن پہ لے کے جا رہی ہے، تو ماں نے پردہ کیا ہے اور بیٹی بے نقاب ہے۔ یہ بھی ایک عجیب ہی صورتحال پیدا ہو رہی ہے، ماں پردہ کر رہی ہے اور بیٹی نے پردہ نہیں کیا ہوا۔ عجیب سوچ میں بندہ پیدا ہوتا ہے کہ کیسی ماں ہے، تو نے کیسی تربیت کی اپنی بیٹی کی؟ یہ تیری تربیت ہے؟ ایک سیکنڈ کے اندر فیصلہ ہو جاتا ہے نا تربیت کیا ہے، کیا تربیت ہوئی گھر میں؟ تو قرآن نے کیا اعلان کیا ہے؟ اور ایک اور بات بھی یاد رکھیں، ہم ہیں مسلمان، الحمدللہ ثم الحمدللہ، مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہوئے ہیں، مسلمان ہیں ہم، اور ہمارا یقین ہے کہ ایک دن دنیا سے جانا ہے اور جانے کے بعد دوبارہ اٹھنا ہے، حساب دینا ہے، سب نے حساب دینا ہے، اور پوچھا جائے گا کیا کیا کرتا رہا دنیا میں، یہ پوچھا جائے گا، اس بات کا حساب لیا جائے گا کہ کیا کرتا تھا دنیا میں۔ ہمیں کیا کرنا چاہیے، سوچنے والی بات ہے۔ قرآن ہمیں اعلان کرتا ہے کہ نیکی اور پرہیزگاری میں ایک دوسرے کی مدد کرو، گناہ برائی میں پرہیز کرو، اس میں کسی کی مدد نہ کرو، گناہ کرنے سے بچو، گناہ نہ کرو، اور برے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد نہ کرو۔ قرآن نے اعلان کر دیا۔ اب ایک کمال بات ہے جو ہمیں سمجھ بھی ہے اور سمجھتے بھی نہیں ہے۔ قرآن پر بھی یقین ہے، اس میں جو ہے کوئی شک نہیں ہے، لا ریب کتاب ہے، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، کوئی شک ہی نہیں ہے۔ اس بات پر بھی یقین ہے کہ مرنا ہے، اس بات پر بھی یقین ہے کہ مر جانا ہے، اس کا بھی پتہ کہ ہم نے دوبارہ اٹھنا ہے، لیکن ایک لاپرواہی ہے، کچھ نہیں ہوتا، دیکھی جائے گی۔ اور میرے بھائی اور پردے میں سننے والی بہن بیٹی سن، آج جو یہ تو بات کہتا ہے نا کچھ نہیں ہوتا، خاموش ہوتا ہے، آنکھیں بند کر لیتا ہے، خاموش رہتا ہے، اس کی سزا دنیا میں بھی ملتی ہے، اس کی سزا قبر میں بھی ملے گی، اس کی سزا حشر میں بھی ملے گی۔ دنیا میں سزا یہ ملتی ہے کہ تیری اولاد تیری نافرمان ہو جاتی ہے، تیرا ذہنی سکون اڑ جاتا ہے، تجھے نیکی کی توفیق نہیں ہوتی، پھر تیرا پیسہ دین پہ نہیں لگتا، پھر تیرا مال حرام رستے میں خرچ ہوتا ہے، پھر نیکی کا جذبہ پیدا نہیں ہوتا، اولاد نیکی کا کام کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتی، اپنے من میں نیکی کا جذبہ آتا ہی نہیں ہے، پھر نیکی کی طرف رخ نہیں ہوتا، پھر نیک کام کی طرف رخ نہیں ہوتا، پھر گناہوں کی طرف رخ رہتا ہے، اس کی نشانی یہ ہے، برائی کی طرف رخ رہتا ہے، اس کی نشانی یہ ہے۔ اب بے شمار بیٹیاں ایسی ہیں، بے شمار بیٹیاں جنہوں نے اپنی شادیوں پہ ہی اپنے بھائی کی بہن کی شادی پر، اپنے کزنز کی شادی پر ڈانس کیا، ناچے جا کے، آپ کیا محسوس کرتے ہیں وہ اس کی شادی پہ ناچنے کے لیے نہیں آئیں گے؟ تو برائی پھیلی ہے، رکی، یہ نیکی میں مدد کی جا رہی ہے، گناہ میں مدد کی جا رہی ہے۔ اور کوئی شخص اس دور میں، الحمدللہ صاحب ایمان بڑے بڑے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں نا، کوئی شخص ایمان والا اس دور میں جب اپنے بیٹے اپنی بیٹی کی شادی پر ایک اچھا فنکشن کرتا ہے، جسے کہتے ہیں سرکار کی محفل میلاد کرتا ہے، دینی ماحول میں رہتا ہے، یہ ناچ گانے سے منع کرتا ہے، اللہ رب العزت کو جزا بھی دیتا ہے، انعام بھی دیتا ہے، اور ہر شخص جو باشعور ہے، جو ایمان والا ہے، جو ایمان والا ہے، جو ایمان والا ہے، چاہے مرد ہے چاہے عورت ہے، وہ کہتے ہیں یار اس نے کمال کر دیا، اور اللہ اس کو جزائے خیر دے۔ ہر شخص کی زبان سے دعا نکلتی ہے اس وقت، ایمان والوں کی زبان سے، ایمان والوں کی دعا سے۔ جس کا ایمان نہیں ہے اس کی بات نہیں کر رہا، جس کا ایمان ہے وہ کیا کہتا ہے یار کس چکر میں پڑ گئے، خوشی کے موقع پر تو یہ ہونا چاہیے تھا یار، کیا بچوں والی بات کریں یار، اس کو کیا ہو گیا یار، کیسی بات کرتی ہے، دکھلاوا کر رہا ہے، یہ لوگوں کو دکھانا چاہ رہا ہے۔ میرے بھائی وہ دکھلاوا نہیں کر رہا، وہ اپنے رب کو دکھانا چاہ رہا ہے۔ اسی کا نام تو ایمان ہے کہ خوشی کے موقع پر بھی تو اپنے رب کو یاد رکھ،
غمی اور خوشی میں بھی اپنے خالق کے احکامات کو یاد رکھ، یہی تو ایمان ہے تیرا۔ اب بہت سارے ایسے لوگ اللہ کے کرم سے اس دور میں بھی، اس زمانے میں بھی ایسے لوگ ہیں دنیا میں جو آج بھی پرہیزگاری میں اور نیکی میں ایک دوسرے کی پوری مدد کرتے ہیں اور گناہوں میں اور برائیوں میں بالکل بھی مدد نہیں کرتے۔ آج بھی اس دور میں بھی ایسے لوگ ہیں اور بہت سارے لوگ بھرے پڑے ہیں، نہ ان کے چہرے پر داڑھی مبارک ہے اور نہ ہی وہ ظاہری طور پر محسوس ہوتے ہیں کہ یہ نمازی پرہیزگار ہوں گے، نہیں، اور لیکن کمال دین کا جذبہ ان لوگوں کے اندر ہے۔ بہت ساری بہنیں اور بیٹیاں ہماری ایسی کہ کوئی بیٹی اس سے مشورہ کرنے کے لیے گئی ہے تو ایسا کمال مشورہ دیا ہے کہ سب کی عزت کو محفوظ کر دیا ہے۔ بہت ساری بہنیں بیٹیاں ایسی ہماری جو پتہ نہیں لاکھوں لوگوں کی عزتوں کو بچا کے بیٹھی ہوتی ہیں، ان کے ایک مشورے سے لاکھوں لوگوں کی عزتیں محفوظ ہو جاتی ہیں۔ مسلمان کی بیٹی عالم اسلام کی بیٹی ہے نا، تو جب وہ مسلمان کی بیٹی غلط کام کرتی ہے پوری دنیا کے مسلمانوں کی عزتیں خراب ہوتی ہیں۔ اور بہت ساری بیٹی جو ان کو پرہیزگاری پر لگاتی ہے، نہیں بیٹا بری بات ہے، یہ نہیں کرنا بری بات ہے، اس کو مشورہ ایسا دیا کہ اسے سارے خاندان کی عزت محفوظ ہو گئی۔ تو پھر یاد رکھو وہ تو مشورہ دے کے خاموش ہو گئی، گھر چلی گئی، بیٹھ گئی، آرام کرنے لگ گئی، کچھ بھی عمل میں لگ گئی نیکی کا جو جس کے اندر جذبہ پیدا کر کے برائی سے روک کے خاموش ہو گئی۔ آپ خاموش ہو گئے، اللہ تعالیٰ خاموش نہیں، اللہ تعالیٰ پھر چرچا کرے گا تیرا۔ کائنات کا مالک پھر عرش پر بھی تیرا چرچا کرے گا، فرش پر بھی تیرا چرچا کرے گا۔ جو کائنات کا رب ہے وہ دنیا میں بھی تجھے عزتیں دے گا، قبر میں بھی عزتیں دے گا اور حشر میں بھی عزتیں دے گا۔ تو نے خاموشی کے ساتھ کسی کی عزت کو محفوظ کر لیا، مسلمانوں کی بیٹیوں کو عزتوں کو محفوظ کر لیا، اللہ تیری عزت کو محفوظ کرے گا۔ تو نے کسی کو برائی سے خاموشی سے روک دیا، اس کو بتایا بھی نہیں، پتہ بھی نہیں چلنے دیا، اس کو اس طریقے سے سمجھایا کہ اس نے برائی کو چھوڑ دیا اور نیکی کو اپنا لیا۔ اللہ رب العزت ایسا نہیں ہے کہ تو نیکی کر کے چلا گیا اور تو گھر چلا گیا، اس کے بعد گھر میں جا کے سو گیا یا سو گئی یا اپنے کام کاج میں لگ گئے تو بھول گیا، لیکن اللہ بھولنے والا نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے روئے زمین پر بھی آسمان پر بھی تیرا چرچا کرنا شروع کر دیا۔ فاذکرونی اذکرکم، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا چرچا کروں گا۔ تو نے اللہ کی رضا کے لیے کسی کو گناہ سے روکا، کائنات کا مالک فرش اور عرش پر تیرے چرچے کر دے گا۔ پھر لوگ پوچھتے پھریں گے بڑا کمال نصیب ہے تیرا، واہ بھائی واہ کمال ہو گئی بھائی، بیٹی کا نصیب ہو تو ایسا ہو۔ اللہ اس لیے آپ لوگوں سے میں گزارش کرنا چاہوں گا، کہنا چاہوں گا، سمجھانا چاہوں گا، بتانا چاہوں گا کہ اللہ تعالیٰ کے کرم سے سرکار مدینہ علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہ کرم کا صدقہ اللہ جن کو ایمان کی دولت سے مالا مال کرتا ہے وہ کبھی گناہوں کی کسی کو دعوت دیتے نہیں ہے۔ بس یہ ایمان والے کی نشانی ہے، وہ گناہ کی طرف نہیں لے کے آتا، اچھائی کی طرف لاتا ہے۔ اللہ سے دعا کریں اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں ایک میں گزارش کرنا چاہوں گا اسی آیت مبارکہ کے حوالے سے کہ نیکی اور پرہیزگاری کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ ہمارا سالانہ اجتماع و محفل نعت جو ریلوے گریفن گراؤنڈ پاکستان میں لاہور میں پاکستان میں ہو رہی ہے، وہاں پہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے کرم سے سرکار مدینہ علیہ السلام کی نگاہ کرم کا صدقہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہوتے ہیں اور لوگ وہاں پر آ کے دعا کرتے ہیں، اور اتنے بڑے اجتماع کے اندر جب دعا ہوتی ہے اللہ ان کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ بے شمار نوجوان اپنی برائیوں کو، بری لائن کو چھوڑ کے اچھی لائن پر لگ جاتے ہیں۔ ہزاروں کی تعداد میں بیٹیاں ایسی جن کے ذہنوں میں شیطانی وسوسے ہوتے ہیں، شیطانی خیالات ہوتے ہیں، اجتماع میں آنے سے ان کے خیالات ختم ہوتے ہیں اور وہ نیکی کی طرف چلنا شروع ہو جاتی ہیں۔ ہزاروں کی تعداد میں بے شمار مائیں، بے شمار باپ اپنے بچوں کو اس لیے لے کے آتے ہیں تاکہ ان کا رخ چینج ہو جائے۔ بے شمار لوگ اس لیے آتے ہیں۔
अनगिनत लोग इसलिए आते हैं कि यार चलो वहां पर जाएंगे तो चलो नेकी का जज्बा पैदा होगा, गुनाहों की बख्शिश हो जाएगी, कारोबार बेहतर हो जाएगा, रिस्क का मामला बेहतर हो जाएगा, बच्चों के रिश्तों के मामला में आसानी हो जाएगी, इतने अरसे से बीमारी है वो दूर हो जाएगी, वगैरह वगैरह। जो जो मुरादें लेके आते हैं अल्लाह ताला उनकी मुरादों को भी पूरा करता है। लेकिन आपसे गुजारिश है कि नेकी और परहेजगारी के कामों में एक दूसरे की मदद करो, आए मिल के काम करें। आप अपने अपने इलाके से, अपने शहर से, अपने गांव से गाड़ी भर के लेके आए, लोगों की नेकी की तरफ लेके आए, नेकी का हुक्म दें, बुराई से मना करें, लोगों को लेके आए। मैं उन लोगों को सलाम करता हूं जो वो कहां कराची, कहां भावलपुर, हासलपुर, विहाड़ी, रहीम यार खां, मतलब ये वो इलाके हैं जिन इलाकों में मतलब लोग अपने अपने किराया खर्च करके लोगों को बसों में बिठा के लेके आते, दूर दराज। ये ऐसे इलाके हैं, इधर से मुल्तान, साहिवाल, ओकाड़ा, ये सारे इलाके दूर तक। इसी तरह इस साइड से आ जाए, इस्लामाबाद से, पिंडी से, झेलम से, खारियां से, गुजरात से, लाला मूसा से, गुजरांवाला से, इधर मतलब बहुत सारे शहर ऐसे, कामों की सादों की, बहुत सारे शहर ऐसे जिनके मैं नाम मतलब याद नहीं होंगे, बहुत सारे शहरों से लोग आते हैं यहां पर। और अल्लाह, और खुसूसी तौर पर मैं गुजारिश करता हूं, वो कहां मुजफ्फरगढ़ है, वहां से लोग 5-5, 6-6 बसें लेके आते हैं। मैं उन सबको सलाम करता हूं, अल्लाह उनको जज़ाए खैर अता फरमाए। जो जहां जहां से भी बसें लेके आते हैं, इस बात का अजर अल्लाह ताला देगा आपको। ये आप नेकी का काम कर रहे हैं, याद रखें, इंशाअल्लाह ये नेकी दुनिया में भी, कब्र में भी और हशर में भी आपके काम आएगी। दुनिया में इज्जतें और रिज़्क की वुसअतें इस नेकी से, कि लोगों को तुम बुराई से मना करते हो, अच्छाई की दावत देते हो, अल्लाह के करम से दुनिया में इज्जतें भी और रिस्क भी वसी मिलेगा। कब्र में भी सरकार मदीना अलैहिस्सलाम फरमाएंगे, छोड़ दो, ये तो मेरा आशिक आ गया है, जो मेरे उम्मतियों को बुराई से मना करता तो अच्छाई की दावत देता था। कयामत वाला दिन होगा, अल्लाह के फरिश्ते तेरी गवाही देंगे, अल्लाह ये तो वो बंदा है जो अपना माल खर्च करके परवरदिगार आलम लोगों को लेके जाया करता था। यहां एक मैं और बात कहना चाहूंगा, बहुत सारे लोग ऐसे है ना, बीच में काली भेड़ें भी पैदा हो जाती हैं, जो लोगों से किराया 4 बसों का जमा करते हैं और 1 बस लेके आते हैं, 3 बसों का किराया खा जाते हैं। ऐसे लोग भी शामिल हैं, एहतियात करनी है ऐसे लोगों से कि किराया जमा किया 5 लोगों का और जाके कहा जी अनवार मदीना में मैंने बस लेके जानी, किराया दो, पैसे जमा किए लोगों से, दाएं बाएं से जमा किए, और क्या किया, 4 बसों का किराया जमा किया और 1 बस को लेके आ गए, 3 के पैसे खा गए। अपनी कब्र को बारी कर रहे हैं, अपनी आखिरत खराब कर रहे हैं। वो लोग भी देखें अपनी कब्र को रोशन करने के लिए दे रहे हैं, और ये अपनी कब्र को दोज़ख के गढ़ों में से गड़ा बनाने के लिए वहां पर ये अपना पैसा चोरी कर रहा है, गायब कर रहा है। ऐसे लोगों से भी बचना चाहिए। मैं आपसे बार बार कहना चाहूंगा, तमाम तर अनवार मदीना के साथी जो वर्कर्स हमारे हैं, उनसे मेरी गुजारिश है कि जो जो लोग बसें लेके आ रहे हैं, खुसूसन इस बात का ख्याल रखें कि आप लोगों ने दूसरे दोस्तों को दावत देनी है, तशरीफ लेके आनी है और दूसरे दोस्तों को साथ लाना है। अल्लाह ताला इसकी आपको जज़ा अता फरमाएगा। जो बंदा नेकी और परहेजगारी के कामों में दूसरे की मदद करता है, अल्लाह ताला उसकी दुनिया और आखिरत बेहतर बनाएगा। अल्लाह पाक मुझे और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। वमा तौफीक इल्ला बिल्लाह। अभी थोड़ी देर बाद इस्तिखारा प्रोग्राम होगा, हमारे साथ रहिएगा। इंशाअल्लाह इस्तिखारा के साथ आपके साथ हाजिर होते हैं। अस्सलाम वालेकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। इस्तिखारा प्रोग्राम के साथ आपके साथ हम हाजिर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फज़ल व करम से Madina.tv पर हम आपके साथ हर जुमे वाले दिन सुबह 9 बजे से लेकर 10 बजे तक इस्तिखारा प्रोग्राम के लिए आपके साथ हाजिर होते हैं। आए देखते हैं टेलीफोन कॉल पर हमारे साथ कौन है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। मेरा नाम सरफराज है। जी जी। आपके सामने मैं रहता हूँ। जी जी।
اور میری بہن کی بچی ہے، اپنا جو کہتے سمرا نام ہے اس کا جی اور ماں کا نام رقیہ ہے، جی جی اور لڑکے کا نام عثمان ہے جی اور اس کی ماں کا نام شہناز ہے۔ ٹھیک ہے، کیا پوچھنا چاہیں گے؟ میں نے حساب لگوانا ہے، انہوں نے کوئی شادی کا معاملہ کرنا ہے۔ جی لڑکے کا نام کیا بتایا پلیز؟ عثمان۔ جی ٹھیک ہے، آپ میرے ساتھ رہیے گا، بتاتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین نے سنا ہوگا کہ بہت سارے لوگ مسلمان اپنی بیٹیوں کے معاملات میں، بیٹوں کے رشتوں کے معاملات میں بڑی مرتبہ بہت سارے لوگوں سے استخارہ کرواتے ہیں، اور پھر استخارہ کروانے کے بعد پھر وہ فیصلہ بھی کر لیتے ہیں کہ ایسا ہونا چاہیے جو استخارے میں بتاتے ہیں۔ یہاں میں ناظرین سے گزارش کرنا چاہوں گا، تمام تر مسلمانوں سے، سب سے بہترین طریقہ کار یہ ہے کہ استخارہ خود کیا جائے۔ استخارہ کے چکر میں یہ جو استخارہ والے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، جو جگہ جگہ ہر کام نہ ہونے کی صورت میں 10 لاکھ روپیہ اور کام نہ ہونے کی صورت میں 5 لاکھ روپیہ، پتہ نہیں استغفر اللہ کیسی کیسی باتیں لکھی ہوتی ہیں، جو بندہ فیملی کے ساتھ جائے تو پڑھ کے بھی شرمندہ ہو جاتا ہے۔ تو ایسے لوگوں سے بہت پرہیز کرنا چاہیے، اپنے بچوں کے زندگی کے فیصلے فراڈیے لوگوں کے ہاتھوں میں نہیں دینے چاہیے، دھوکے بازوں کے ہاتھوں میں اپنی بیٹی اور بیٹے کے فیصلے نہیں دینے چاہیے۔ ایک بندہ جو لالچی ہے اور اس نے آپ کی بیٹی کی زندگی کا فیصلہ کرنا ہے تو کیا کرے گا؟ اب اسے کہتا ہے یہ آپ استخارہ کرو۔ ہمیشہ اپنے بزرگوں سے رابطہ رکھو جو دیندار اور شریعت کے پابند ہیں، ان کے پاس جاؤ، دعا بھی کراؤ، استخارہ بھی کراؤ، ٹھیک بات ہے یہ۔ اور ایسے لوگوں سے رابطہ رکھو جو شریعت مطہرہ کے پابند ہیں، جو جھوٹے اور فراڈیے پیسے جمع کرنے والے نہیں ہیں۔ میں اس لیے لفظ استعمال کر رہا ہوں کہ اپنے بچوں اور بچیوں کے فیصلے غلط لوگوں کے ہاتھ میں نہیں دیا کریں، جو استخارے کی معلومات لینے کے لیے اس حد تک بات کہہ رہا ہوں میں کہ وہ لوگ خود غلط ہوتے ہیں جن سے آپ استخارہ کرا رہے ہوتے ہیں۔ تو بھائی سے میں گزارش کرنا چاہوں گا، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، میں بھی دعا کرتا ہوں، اور پروردگار عالم کی بارگاہ میں یہ بھی دعا کریں، استخارہ خود بھی کریں، یعنی بچی کی والدہ یا والد یا بچی خود بھی استخارہ کر لیں، فائدہ ہوگا، یہ ثواب ہے اور یہ سنت ہے، اس میں اجر ملے گا، تمہیں اس میں جزا ملے گی، پھر آئندہ کے لیے رستہ کھل جائے گا، ہر کام کے لیے آپ کو آسانی ہو جائے گی۔ ہاں، اپنے بزرگوں سے رابطہ کرتے ہیں، اپنے پیر خانوں سے رابطہ کرتے ہیں جہاں پر شریعت کے مطابق کام ہو رہا ہے، خالی پیسے جمع نہیں ہو رہے، چڑھاوے نہیں خالی لیے جا رہے، شریعت کے مطابق دین کا کام بھی ہو رہا ہے، ایسی جگہوں سے ضرور رابطہ کریں، ایسے لوگوں سے رابطہ کر کے اپنے بچوں کے لیے دعا کروایا کریں، اپنے لیے بھی دعا کروایا کریں۔ بھائی سے گزارش ہے اللہ سے دعا کریں، میں بھی کرتا ہوں، اور حالات کے مطابق ان کو رشتہ کر لینا چاہیے، باقی اللہ رب العالمین بہتر جاننے والا ہے۔ پھر مشورہ دوں گا، استخارہ خود کریں، زیادہ فائدہ ہوگا، اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سب، میں دسکا سے بات کر رہی ہوں۔ جی بیٹا۔ تو ہمارے گھر نیٹ نہیں، میں موبائل پہ جواب دینا چاہوں جی جی۔ میری بیٹی ہے مقدس نام، تو اس کے داخلے کا مسئلہ بنا ہوا ہے، کالج میں لینا ہے داخلہ۔ جی ٹھیک تو ہے، ابھی لسٹ لگنی ہے، باقی لگ چکی ہیں، تو وہ مطلب ٹینشن تو نہیں ہے کہ جی جی آپ چاہ رہی ہیں کہ بچی کو داخلہ مل جائے۔ جی آپ میرے ساتھ ٹیلی فون پر رہیں، میں انشاءاللہ تعالی آپ کو گائیڈ کرتا ہوں۔ ہیلو ہیلو جی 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 بیٹا، آپ ٹیلی فون پر ہی رہیں، میں آپ کو گائیڈ کرتا ہوں۔ بہنا نے سوال کیا ہے، آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ بیٹی کے داخلے کے معاملے میں یہ جو آج کل دن گزر رہے ہیں نا پاکستان میں، بچوں کے داخلوں کی بڑی پریشانی ہے، ماں باپ بچوں کے داخلے کے لیے بڑے پریشان ہوتے ہیں، حتیٰ کہ اپنا سارا کچھ بیچ کے بھی اپنے بچوں کو، اپنی بچیوں کو اچھی جگہ داخلہ دلانے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ تو ان دنوں کے اندر والدین کی پریشانیاں داخلوں کے سلسلے میں بھی بڑھ جاتی ہیں۔ یہاں میں ایک بات کہنا چاہوں گا، بچوں سے بھی جتنے ماں باپ پریشان ہوتے ہیں نا، اس کے 50% بھی بچے پریشان ہونا پڑھنے کے لیے کہ ہمیں پڑھ کے کچھ کرنا ہے، تو ماں باپ کو پریشان نہیں ہونا پڑے گا۔ بچے چونکہ وہ آج کل جدید دور ہے، نیٹ کا دور ہے، سارا دن نیٹ پہ بیٹھے رہتے ہیں، اس بیٹی کی بات تو نہیں کر رہا میں، جنرل بات کر رہا ہوں، تو ماں باپ کے لیے پریشانی ہوتی ہے۔
तो बहना से गुजारिश है, इनसे भी और पूरी दुनिया के मुसलमानों की बहनों और बेटियों से या नौजवानों से जिनको आगे एडमिशन नहीं मिल रहा, दाखिला लेना चाह रहे हैं, और बाज़ का तो ऐसा होता है, बहुत सारी दुनिया ऐसी है, एक तो यह ना कि ये दाखिला दिलाना चाह रहे हैं, सोर्स भी है लेकिन एडमिशन नहीं मिल रहा आगे, एक है ये तबका। अब दूसरे तबके की तरफ आ जाएं, एक वो है जिनके बच्चों के नंबर बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे नंबर हैं, लेकिन पढ़ाने का सोर्स नहीं है। हाय हाय, बच्चों की मंथली फीस देने के पैसे नहीं है। भरी पड़ी है दुनिया, पाकिस्तान में अनगिनत लोग ऐसे हैं जिनके बच्चे इंतहाई ज़हीन, इंतहाई लायक, इंतहाई बहुत अच्छे पढ़ने वाले और पोजीशनें लेने वाले बच्चे, वो बच्चे बेचारे पढ़ना चाहते हैं लेकिन वालिदैन के पास इतने पैसे नहीं है कि वो बच्चों को पढ़ा सके। आखिर में मजबूरन बच्चियां नौकरियां करती हैं, बच्चे नौकरियां ढूंढते हैं, छोटे मोटे काम कर लेते हैं, लेकिन उनकी सारी जो सलाहियतें होती हैं ना वो ज़ाया हो जाती हैं। एक ये लोग हैं, एक वो लोग हैं जो अपने बच्चों को दाखिले के लिए कितनी कोशिश कर रहे हैं, और एक इसके अलावा तीसरी कैटेगरी के लोग हैं कि मां बाप मिन्नतें कर करके मर जाते हैं, बच्चे पढ़ने के लिए तैयार ही नहीं होते, टॉफियां गोलियां देते हैं मां बाप को, ये फिक्र ना करो मैं पढ़ लूंगा, मैंने बड़ा अच्छा पढ़ा था, बड़े अच्छे मैंने पेपर दिए थे। फ्रॉडियों की बात सुनाने लगूं, बच्चों में जो फ्रॉड करते हैं वालिदैन से पढ़ने के मामले में, वैसे बात नहीं कर रहा, जो झूठ बोलते हैं मैंने इतने अच्छे पेपर दिए थे, खामखा टीचर ने मेरे नंबर कम लगाए। हालांकि टीचरों को क्या दुश्मनी है किसी से, अल्लाह वो दिन ना लाए, टीचर तो बेचारे मेहनत करवाते हैं ना। कई ऐसे भी हैं गंदी सोच के मालिक हैं जो बच्चों के साथ जिद कर लेते हैं, लेकिन वो कोई हजारों में एक होता है, फितरतन जो आदतन ऐसा होता है कि जो ऐसे किसी का भला करने का आदत, वो तो हजारों में कोई एक होता है। वरना टीचर तो हर टीचर उसकी कोशिश होती है कि चलो किसी बच्चे का मुस्तकबिल बन जाए। बहुत कम ऐसे बदबख्त होते हैं जो बच्चों का मुस्तकबिल खराब करते हैं। मैं कहना यह चाह रहा था कि इस तरह के भी लोग हैं बच्चे दुनिया में कि वालिदैन से जुड़, पढ़ना है नहीं, नेट पे बैठे रहना या आवारागर्दी करते रहना या घर में रहना है, पढ़ते नहीं और वालिदैन बेचारे परेशान होते हैं। मैं बेटी से गुजारिश करना चाहूंगा, जितने लोग इस वक्त दुआ को सुन रहे हैं, बात को सुन रहे हैं, उनसे गुजारिश है इस बेटी के लिए दुआ करें, अल्लाह इसका नसीब अच्छा बनाए, अल्लाह इसका नसीब अच्छा बनाए, और जो इसकी मां चाह रही है जहां दाखिला मिलना, अल्लाह करे, अल्लाह करे, अल्लाह करे। हर मां जो अपनी बच्ची के लिए कोशिश करती है जायज और अच्छी, अल्लाह उसकी मुराद को पूरा करे। इस बहना से भी गुजारिश है, आपके लिए भी दुआ गो हैं कि अल्लाह करे आपकी बेटी का दाखिला अच्छी जगह पर हो जाए। आपसे गुजारिश है सुबह की नमाज पढ़ के और इशा की नमाज पढ़ के, नमाजें पांचों पढ़नी है लेकिन वजीफा 2 नमाजों में सूरत यासीन और सूरत मुजम्मिल को कम कम सूरह यासीन 1 दफा, सूरह मुजम्मिल को 3 दफा पढ़ें, दुरूद पाक की 1 तस्बीह पढ़ें, ज्यादा बेहतर है। फजर की नमाज के बाद और इशा के बाद अल्लाह ताला के फजल करम से आपके बच्चों के दाखिलों के मामला बेहतर हो जाएंगे। जिनके बच्चे पढ़ते नहीं हैं, पढ़ाना चाहते हैं, वो भी यही पानी पढ़ के दम करके पिला दें, और जिनके बच्चों के पास पैसे नहीं है, सोर्स नहीं है, बच्चे पढ़ना चाहते हैं, मेरी कौम के बेशुमार बच्चे ऐसे बड़े बड़े ज़हीन और बड़े बड़े काबिल बच्चे, इस कौम के बड़े ज़हीन और काबिल बच्चे जो हैं वो बेचारे बेबस होके मजबूर होके फिर नौकरियां करने लग जाते हैं। बेटियां लोगों के घरों में काम करती हैं, अल्लाह, बेटे लोगों की दुकानों पे काम करते हैं, गालियां सुनते हैं, लोगों की बातें सुनते हैं, और उनके पास सिर्फ उनका कसूर क्या है, उनका कसूर सिर्फ ये है कि उनके पास पैसा नहीं है। ज़हीन भी हैं और जिनके घर में काम करते हैं उनके बच्चों से खूबसूरत भी ज्यादा हैं। अल्लाह मालिक है ना, बुल्ले शाह ने क्या खूब बात कही है, मालिका इकना नु तू ना देवें बस बस करन जबानो, इकना नु तू कुछ ना देवें एवं ही जान जहानो। तो ये नसीबों की, बच्चों के नसीबों की दुआ करनी चाहिए। पढ़ाई के लिए बहुत अच्छी बात है, कोशिश करनी चाहिए, बच्चों को अच्छी तालीम दिलानी चाहिए, साथ साथ दीनी माहौल भी दिलाना चाहिए। अगर दीनी माहौल नहीं देंगे तो बच्चे याद रखें माँ बाप की इज्जत नहीं करेंगे। साथ साथ दीनी माहौल मिलता रहेगा, बच्चों को अच्छी तालीम के लिए कोशिश भी करनी चाहिए। लेकिन याद रखो, कभी कभी ख्याल कर लिया करो, किसी गरीब बच्चे का भी ख्याल करो जो है भी ज़हीन और काबिल और पढ़ने के पैसे नहीं है, किसी माँ की मदद करो, करो मेहरबानी तो महले जमीन पर खुदा मेहरबान होगा।
अर्श बरीम पर। तू किसी के बच्चे का ख्याल कर, अल्लाह तेरे बच्चों के नसीब अच्छे बना देगा। तू किसी के बच्चे का ख्याल कर, किसी के बच्चे का, अल्लाह तेरे नसीब को अच्छा, तेरे बच्चों के नसीब को अच्छा बना देगा। अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। आइए देखते हैं कौन है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये फोन किया था, ये कारोबार का बहुत ज्यादा मसला हुआ है यहाँ। काम क्या करते हैं भैया? मैं खाने पीने का, नान चने का काम। कहाँ पर? लाहौर में? हाँ जी, ये मुगलपुरा के बाद गाजियाबाद है ना, वहाँ पर। जी, आप से मेरी गुजारिश है, वो भाई, वो नाजरीन जो पूरी दुनिया में जहां जहां भी हैं और उनके कारोबार का मामला है, कारोबार के मामलात में बेहतरी नहीं आ रही। कुछ लोग ऐसे हैं, यहां भी 2-3 कैटेगरीज हैं। कुछ लोग ऐसे हैं, बाप दादा का कारोबार है, बैठे हुए हैं, सारा दिन मोबाइल पे बैठे रहते हैं। कारोबार पे बैठ के भी बाप बेचारा रो रो के थके हुए, तवज्जो दे लो काम पे, तवज्जो दे लो, काम करते ही नहीं है। एक ये हैं लोग। दूसरे वो लोग हैं बेचारे जो कारोबार की कोशिश भी करते हैं, मेहनत भी करते हैं, इन्वेस्टमेंट भी करते हैं, मुशक्कत भी सुबह से लेकर रात तक करते हैं, लेकिन मालिक की बेनियाजियत तरक्की नहीं हो रही। और इसके अलावा तीसरे नंबर पर लोग हैं जो बड़े ज़हीन और बड़े नसीबों वाले भी हैं, लेकिन अजीब परवरदिगार आलम ने एक निज़ाम जो बनाया ना, बड़ी अजीब बातें उसमें ये हैं कि जो मांगता है मालिक उसको देता है। कमाल बात यह है इसमें, जो मांगता है अल्लाह उसको देता है। अच्छा, बहुत सारे लोग ऐसे, मैं उसकी मिसाल देना चाहूंगा, बहुत सारे लोग ऐसे जो मुलाजमतें किया करते थे और मालिकों के पास काम करते थे, आज उनके कारोबार की ऐसी सेटिंग है कि उनके जो उस वक्त मालिक थे आज वो मुलाजम उनके पास है ना। कैसी कमाल बात है। परवरदिगार है ना, कभी दिन बढ़े कभी रातें बढ़ी। सूरज जब सुबह निकलता है लोग देखने के मुतमन्नी होते हैं, जब रात को गुरूब हो जाता है तो उसका नामो निशान मिट जाता है। तो मालिक का बेनियाज है ना, उसका एक कानून है, जो मेहनत करेगा अल्लाह उसकी मेहनत को जाया नहीं जाने देगा, याद रखो। कुछ लोग ऐसे हैं जो मेहनत करते हैं, होते किसी के पास मुलाजिम है, लेकिन मेहनत करते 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 अल्लाह ताला उनको ऐसा कमाल कर्म कर देता है कि एक दिन वो मालिक बन जाते हैं। लेकिन यहां कुछ लोग जो मेहनत कर रहे हैं, मुशक्कत करते हैं और उनका कारोबार बेहतर नहीं होता, उनसे मैं गुजारिश करना चाहूंगा नमाज की पाबंदी करें और इसके साथ साथ अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, इस्तगफार कम से कम एक तस्बीह सुबह एक शाम को, और नमाज फजर के बाद और इशा के बाद 4 तस्बीहां ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह फजर के बाद, या हय्यो या कय्यूम इशा के बाद 4 तस्बीहां। दुरूद पाक पहले बाद में 100 दफा पढ़ें ज्यादा बेहतर है, वरना 11 दफा पढ़ें। पढ़ के पानी में दम करके पिया करें, अल्लाह ताला के फजल करम से बेहतरी होगी। आलम इस्लाम के जितने भी मुसलमान हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि कारोबारी मामलात में सुबह वजू करके अपने कारोबार पे बैठा करें और कोशिश किया करें जो भी कुरान पाक की आयतें आपको आती हैं जरूर पढ़ा करें। जो भी आपको आयतें आती हैं, जो भी अल्हम्दुलिल्लाह के अलिफ से लेके व नास की सीन तक जो भी कुरान पाक की आयतें मुबारक आपको आती हैं उनको तिलावत किया करें और वजू करके बैठा करें। ठीक है, वजू का टूट गया तो कोई बात नहीं है, बस जब तक काम में बैठना कोशिश करें ज्यादा टाइम वजू में बैठें, अल्लाह ताला करम करेगा। भाई से गुजारिश है जो मैंने वजीफा दिया उसको पढ़ें, अल्लाह ताला के फजल करम से काम में बेहतरी आ जाएगी। अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। एक हमारी बहन है, उसका नाम है सबा निशात फातिमा जी। तीसरा मुझसे ना बहुत गाँव से खाब आती है, खाब में डर जाती है, कभी देखती है कि जानवर उसके पीछे है या उसके फूल के छींटे पड़े हैं, तो इस्तिखारा करवाना था उसके उसकी वालदा का नाम है खुर्शीद और वालिद का नाम है निसार अहमद। जी ठीक है। जी बेटी ने एक सवाल किया है और बहुत सारी बेटियों की तर्जमानी कर दी है, बहुत सारी बहनों की तर्जमानी की है, बहुत सारे लोगों की तर्जमानी की है। सोते हैं और रात को ख्वाब में डर जाते हैं। बास का तो ऐसा होता है ऊपर इतना वजन आता है कि वो चीखें भी मारते हैं, साथ वाला आवाज नहीं सुनता। उस वक्त अपनी मर्जी से बाजू भी उठाना चाह रहे होते हैं तो नहीं उठाया जाता और इतना वजन आ जाता है जिस्म पर कि वो उससे बर्दाश्त नहीं होता। और फिर जब अचानक से आंख खुलती है, और बास तो लोग ऐसे होते हैं कि जैसे ही ये वजन डलता है तो खुद ही उनके जुबान पर कुरान पाक की आयत रमा हो जाती है, कोई न कोई आयतुल कुर्सी, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, कुल अल्लाह, जो भी है,
आयत उनकी जबान पर रमा हो जाती है, फिर जैसे जैसे पढ़ते हैं खुद ब खुद ही वजन कम होता जाता है। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको परेशानी के आलम में फिर वो चीखें मार के उठते हैं। और बेटी ने बताया कि इनके घर में खून के छींटे पड़ते हैं, इनके घर के अंदर जो बता रही हैं मामलात होते हैं। तो ऐसी सूरत के अंदर क्या करना चाहिए? ख्वाब डराने आते हैं, खुसूसन ऐसी बेटियां जिनकी शादियां हो जाएं और फिर औलाद की उनको उम्मीद लग जाए, उनको ये प्रॉब्लम्स अक्सर औकात हो जाती है। बहुत सारी ऐसी बेटियां जो अपने घरों में रहती हैं, कामकाज करती हैं, घरेलू खवातीन हैं जो घर में रहने वाली हैं, उनके साथ ऐसा मामला हो जाता है। बहुत सारी ऐसी बेटियां जो बाहर ड्यूटीज करती हैं, उनके साथ भी प्रॉब्लम हो जाती है। यानी जो भी पेशेंट है, बाज़ का मर्दों के साथ भी ऐसा हो जाता है, औरतों के साथ भी ऐसा हो जाता है। तो ऐसी सूरत के अंदर के ख्वाब में डर जाना, डरौने ख्वाब आना, ये कुछ मेडिकली पॉइंट ऑफ व्यू से भी होता है। यानी डॉक्टरी इलाज भी बाज़ का ऐसा होता है, मैदे की खराबी से, बाज़ का ज़हनी मसला होता है, नफ्सियाती मसला होता है, उससे भी ये प्रॉब्लम हो जाती है। लेकिन डर जाना, डर के उठ जाना, चौंक के उठ जाना, किसी का वजन डाल देना जिस्म पर और जिस्म के ऊपर इतना वजन कि वो चीखें मार के उठता है, तो ये कोई मैदे का या दिमागी मसला नहीं होता, ये शैतानी शर से प्रॉब्लम होती है। तो इसमें क्या करना चाहिए? एक उसका बेहतरीन हल है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पूरी वलद्दालीन तक, आयतल कुर्सी पूरी, इन दोनों को सोने से पहले रोजाना 3-3 मरतबा पढ़ के पानी पे दम करके पी लें। अल्लाह के करम से बेहतरी हो जाएगी। दुरूद पाक पहले और बाद में 11 दफा पढ़ें। अगर आप चाहते हैं मुस्तकिल ठीक होना, अब यकीनन हर बंदा चाहता है मुस्तकिल ठीक हो जाए, तो फजर की नमाज के बाद 7 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, 7 मरतबा ही आयतल कुर्सी दुरूद पाक पहले और बाद में 11 दफा पढ़ना है। पढ़ के पानी पे दम करके पी लें। इसी तरह इशा की नमाज के बाद दुरूद पाक पहले और बाद में 11 दफा, 7 दफा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, 7 दफा ही आयतल कुर्सी, दुरूद पाक पहले बाद में 11 दफा पढ़ के पानी पे दम करके पी लें। यहां एक बात ज़हन में रखें, कुरान पाक को पढ़ना है अल्लाह की रजा के लिए कि अल्लाह पाक तू राजी हो जा। कुरान पाक को सिर्फ इसलिए पढ़ना है कि अल्लाह पाक तू राजी हो जा, अल्लाह की रजा के लिए कुरान पाक को पढ़ना है। और नमाज की इसमें पाबंदी करनी है। नमाज पढ़ के इस वजीफे को पढ़ा जाए, इसको पढ़ के पानी भी दम करके पी लें। अल्लाह ताला के फजल करम से जिस बेड पे सोते हैं वहां पर छिड़क लें। नबी पाक अलैहिस्सलाम की निगाह करम का सदका इंशाअल्लाह डर खत्म हो जाएगा। सोते सोते में डरना ठीक हो जाएगा। घर में खून के जो पानी के छींटे आते हैं, अल्लाह के करम से घर के चारों कोनों में इसी को पढ़ के पानी पे दम करके छिड़का जाए, अल्हम्दुलिल्लाह उससे ये शैतानी शर दूर हो जाएगी। मैं बेटी से गुजारिश करना चाहूंगा, अल्लाह ताला इस बेटी का भी जिसने फोन किया है और जिस बेटी का मसला उसका भी अल्लाह नसीब अच्छा बनाए। ये दुआ किया करें अल्लाह ताला हमारी बेटियों का नसीब अच्छा बनाए। मैं तो अक्सर मतलब देखता हूं, मुआशरे में रहते हुए देखने में आता है कि जो बेटियां घरों में काम करने वाली होती है ना, अल्लाह ना बेनियाज है, नसीब कैसा करम उसके करम पे है ना सारा। तो जो घरों में बेटियां काम करने वाली होती हैं ना, और एक मालकन की बेटियां होती हैं, अजीब सूरत हाल है। देख के बंदा बड़ी देर तक सोच में रहता है, परवरदिगार ये तेरी बेनियाजी है, तेरा ही करम है, तेरी ही रहमत है सारी, कि जो मुलाजमत जिनके घर में करते हैं और जो मुलाजमत करने वाली हैं, जो बेटियां घरों में काम करने वाली हैं, वो मालकन की बेटी से ज्यादा खूबसूरत और मालकन की बेटी से ज्यादा समझदार होती हैं। अल्लाह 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 अल्लाह, बहुत मर्तबा देखने में आता है। ज़हीन भी ज्यादा होती हैं और कमाल बात क्या है, खूबसूरत भी ज्यादा होती हैं। और उससे कमाल बात यह है कि दीनदार भी ज्यादा होती हैं। मालकन की बेटी दीनदार नहीं है, मालकन की बेटी खूबसूरत इतनी नहीं है। हाँ, उसकी तो बेटी है, उसको तो खूबसूरत लगेगी ना, लेकिन सोना वो होता है जिन्हों सारे सोना कहें। खूबसूरत वो होता है जो हर किसी की निगाह में खूबसूरत हो। तो ये ऐसा है, यहां से हमें सबक मिलता है ना बहुत बड़ा। क्या सबक मिलता है हमें? बस ये सोच लिया कि उसकी बेटी खूबसूरत है और मेरी नहीं है, ये सबक नहीं है। सबक ये मिलता है कि मालिक की बेनियाजी है, वो जिसको जहां चाहे, जिस वक्त चाहे, जहां चाहे बिठा सकता है।
تو اس بیٹی کا خیال کر, اللہ تیری بیٹی کا نصیب اچھا بنائے گا. اس کو مارنا, گالیاں دینا, اس کے ساتھ زیادتی کرنا, ظلم کرنا, اس سے زیادہ کام لینا, ایسا نہیں کر. اس کو اپنی اولاد سمجھ کے, اپنی بیٹی سمجھ کے اس سے بھی کام لے. ٹھیک ہے مالک کی بے نیازی ہے, اس نے اس کو تیرا نوکر بنا دیا, تجھے مالک بنا دیا ہے تو مالک کی بے نیازی نا, دیگار کی بے نیازی ہے. میرے نبی نے فرمایا میں نے قیامت والے دن دیکھا, میں نے قیامت والے دن بھی دیکھا نا, یعنی حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ میں نے جنت میں دیکھا تو غریبوں کو زیادہ پایا. اللہ اللہ اکبر, اس کا مفہوم سنا رہا ہوں. غریبوں کو زیادہ پایا. جنت میں غریب زیادہ ہوں گے اور صاحب ایمان دولت والے بھی ہوں گے. ایسا نہیں کہ وہ نہیں ہوں گے, ایمان والے ہوں, غریب بھی ہو اور ایمان بھی قائم رکھے. بڑے کرم کی بات ہے, یہ بڑے کرم کی بات ہے. غربت میں بھی ایمان قائم رکھنا کمال ایمان ہے یہ. پھر اس لیے آپ لوگوں سے گزارش کرنا چاہوں گا, جن کے گھروں میں دوسرے مسلمانوں کی بیٹیاں کام کرتی ہیں, جن کے گھروں میں دوسرے مسلمانوں کے بیٹے کام کرتے ہیں, خدا را ان کے ساتھ ظلم اور زیادتی نہ کیا کرو, ان سے کام زیادہ نہ لیا کرو. تیری بیٹی 10 منٹ کام کرنے کے بعد تھک جاتی ہے, اور بیٹی بیچاری صبح آتی ہے کام کرنے کے لیے تیرے گھر میں نوکرانی, اور پھر شام تک بھی اسے چھٹی نہیں ملتی. شام کو چھٹی بھی لینا چاہتی ہے, اپنے کمرے میں اگر سونے کے لیے بھی چلی جاتی ہے پھر اس کو بلا لیا جاتا ہے. یہ کام تو تیرا باقی رہ گیا ہے. خدا را کرو مہربانی تو محل زمین پر خدا مہربان ہوگا. عرش بری پر ایک یہ طبقہ ہے, ایک وہ ہے جو مسلمانوں کی بیٹیوں کو گندی نگاہ سے دیکھتے ہیں. خدا را خیال کرو, اللہ کے عذاب سے ڈرو. ایسا نہیں ہے کہ تو ان بیٹیوں کے ساتھ ظلم اور زیادتی کرے اور وہ بات پھر خدا نہ خواستہ کہ تیرے آگے نہ آ جائے. اللہ سے دعا کریں, اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اکثر بات کر رہا ہوں گجرات سے. جی بیٹا. استخارہ کروانا چاہتے تھا. جی بیٹا بتائیں. سارے جال بنانا ہے ہم نے. جی ٹھیک ہے. تو اس کے لیے تو بیٹا کہاں پر بنانا ہے آپ نے؟ اپنے گاؤں کے پاس ہی ہے جگہ, اپنی جگہ اس میں بنانا ہے. گاؤں کہاں پہ ہے؟ کتب گورڈا نام ہے گاؤں کا. جی ٹھیک ہے. آپ بنانا چاہ رہے ہیں یا والد صاحب بنانا چاہ رہے ہیں؟ میں اور میرا بھائی ہے. بھائی کا نام دیں گے پلیز؟ ندیم عباس. جی ٹھیک ہے, میں چیک کر بتاتا ہوں. جی آپ نے سنا ہوگا کہ کوئی کام شروع کرنے کے لیے بہت سارے لوگوں کی خواہش ہوتی ہے کہ ہم کسی سے مشورہ کر لیں, استخارہ کروا لیں. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ دینداروں سے دوستی کر کے رکھو, فائدہ ہوگا, نقصان نہیں ہوگا. جو بندہ جہاں بھی دیندار ہے اور وہ ہے بھی نبی پاک علیہ السلام کا عاشق, نبی علیہ السلام سے پیار کرنے والا ہے اور با عمل ہے, مین بات یہ ہے کہ با عمل ہے, ان کے ساتھ دوستی کا فائدہ ہی فائدہ ہے, نقصان ہے ہی نہیں. دینداروں سے دوستی کا نقصان نہیں ہے, فائدہ ہی فائدہ ہے. تو بھائی نے کہا ہے کہ ہم نے میرج ہال بنانا ہے اور اس کے لیے استخارہ کریں. بھائی سے گزارش ہے, بلکہ ایک بھائی نے بہت سارے لوگوں کی ترجمانی کر دی ہے. بہت سارے لوگ نیا کام شروع کرنے سے پہلے سوچتے ہیں کیا کریں. میں پھر وہی بات پہ آ جاؤں گا, استخارہ ہمیں خود کرنا چاہیے. کتابوں میں بھرا پڑا ہے, ہماری ویب سائٹ ہے www.anwarmdina.com, جو انوار مدینہ کی جو ہے سائٹ ہے اس پہ بھی آپ کو یہ مل جائے گا ہمارا استخارے کا. مدینہ.tv پہ آ جائیں, واٹس ایپ پہ آپ کال کر لیں, فیس بک پہ آپ رابطہ کر کے پوچھ لیں انوار مدینہ کی, اس سے آپ کو ساری جگہ سے اس کی معلومات مل جائیں گی. تو استخارہ پروگرام کا کوشش کیا کریں, کتابوں میں بہت ساری کتابوں میں لکھا ہے, اس میں بھی آپ کوشش کریں خود استخارہ کیا کریں. تو بھائی نے پوچھا ہے کہ استخارے کے حوالے سے کہ استخارہ ان کے لیے بہتر رہے گا کہ نہیں. بھائی سے گزارش ہے کہ استخارہ جو ہے وہ خود کریں, لیکن اگر آپ یہ کام کر لیتے ہیں تو الحمدللہ, اگر آپ محنت کریں گے, ٹائم دیں گے تو آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا. آپ کو کام کرنا چاہیے. اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد و صحابہ سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلی علیہ
اے رب العالمین اپنی رحمت پاک صدقہ عالم اسلام کے مسلمانوں کو باری تعالیٰ فتح اور نصرت عطا فرما. اللہ جو من میں مرادیں لے کے بیٹھے ہیں سب کی حاجات کو پورا فرما. نبی پاک علیہ السلام کی غلامی نصیب فرما. ہم سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرما. کریم آقا علیہ السلام کا عشق عطا فرما. نبی علیہ السلام سے محبت عطا فرما. انوار مدینہ کا جو سالانہ اجتماع ہونا ہے اللہ اس میں کامیابیاں عطا فرما. اس میں سب کو کامیابیاں عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی رسول اللہ مولانا